अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कंजर्वेशन क्या है या प्रिजर्वेशन क्या है? लाइब्रेरियों के अंदर या पाकिस्तान के अंदर दुनिया भर के जो कुतुब खाने हैं वो प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन से क्या मुराद लेते हैं, और ये क्यों ज़रूरी होता है, ये कौन से इक़दाम होते हैं या इससे क्या मुराद है, और ये लाइब्रेरियाँ या लाइब्रेरियन जो है इसको क्यों अहम जुज़ समझते हैं। प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन में क्या फ़र्क है, और दोनों के अंदर जो लाइब्रेरियों के अंदर ये इस्तेमाल होता है इसमें बुनियादी जो डिफरेंस है वो क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि लाइब्रेरियों के तनाज़र में अगर प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन को देखा जाए तो इससे मुराद है कि वो ख़ास या मखसूस अमली काम या अमली इक़दामात हैं जो एक लाइब्रेरी के जो टोटल ज़ख़ीरा होता है उसकी हिफाजत और उसकी देखभाल के लिए कोई काम करता है, जिनमें किताबें हो सकती हैं, लाइब्रेरी मटेरियल या लाइब्रेरी ज़ख़ीरे के अंदर मखतूतात हो सकते हैं, डिजिटल मीडिया है या दीगर जो इल्मी मवाद है वो शामिल है। तो इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि लाइब्रेरी में कंजर्वेशन या प्रिजर्वेशन से क्या मुराद है। तो सबसे पहले हम लेते हैं प्रिजर्वेशन जो होती है वो क्या होती है, उससे क्या मुराद है। तो इसका हम डिफ़ाइन या इसकी तारीफ़ कुछ इस तरह से करेंगे कि लाइब्रेरियों में प्रिजर्वेशन से मुराद वो अमूर हैं या वो काम है जो लाइब्रेरी के मवाद को ख़राब होने या ख़राबी से बचाने या रोकने के लिए, या जो तेज़ी से ख़राब हो रहे होते हैं उसकी जो तादाद या मिकदार होती है उसमें कमी लाने के लिए जो अमली तौर पे इक़दामात उठाते हैं, इसको हम कह सकते हैं कि ये प्रिजर्वेशन है। इसका जो बुनियादी मकसद होता है वो किसी भी लाइब्रेरी के ज़ख़ीरे को जो ज़ख़ीरा होता है उसकी फ़िज़िकल जो कंडीशन होती है उसको और उसकी जो सालमियत होती है उसको वक्त के साथ साथ बरकरार रखना होता है, तो हम इसको प्रिजर्वेशन कहते हैं। सिंपल अल्फाज में अगर मैं बात करूँ तो लाइब्रेरी प्रिजर्वेशन से मुराद है कि लाइब्रेरी के अंदर तमाम जो लाइब्रेरी मटेरियल होता है उसको महफूज करना, कीड़े मकोड़ों से, हशरातुल अर्ज़ से या इंसानों से जो चोरी हो जाती किताबें फट जाती, ख़राब हो जाती हैं, तो इसको जो है ना इस चीज़ों से बचाने का नाम जो है वो प्रिजर्वेशन है कि हम इसको बिफ़ोर ख़राबी से पहले हम इसको अमली तौर पे इसको जो है ना उससे बचाते हैं। इसका तरीका कार क्या होता है? सबसे पहले तो माहौलियाती कंट्रोल होता है प्रिजर्वेशन के अंदर। हम जब लाइब्रेरी का मटेरियल जो उसको प्रिजर्व करते हैं तो माहौलियाती कंट्रोल से बचाया जाता है, जैसे कि लाइब्रेरियाँ अमूमी तौर पे या लाइब्रेरियों का जो मवाद होता है उसको नुकसान से बचाने के लिए हम टेम्परेचर या जो उसके अंदर जो नमी होती है उसकी सतह को बरकरार रखते हैं। मिसाल के तौर पर कागज़ी जो मवाद होता है इसको कम जो है नमी वाले माहौल में हम इसको अमूमी तौर पे रखते हैं, ताकि जो इनके अंदर या जहाँ पे ये मटेरियल पड़ा हो वहाँ पे जो मोल्ड हम जो कहते हैं ना कि वो कीड़े मकोड़े होते हैं उनकी जो अफजाइश है वो ना हो, और ताकि जो किताबें हैं या ये कागज़ है वो उसको महफूज बनाया जा सके या बचाया जा सके। इसके बाद है स्टोरेज के जो मुनासिब हल के लिए हम कोशिश करते हैं, प्रिजर्वेशन करते हैं कि मुनासिब शेल्विंग की जाती है, उसके लिए हिफाजती जो चीज़ें होती हैं वो रखी जाती हैं। मसलन एसिड से पाक जो बुक्स होती हैं वो होती हैं, माइलर सिल्वर्स जो होते हैं वो रखे जाते हैं, और मोहतात तरीके से हैंडलिंग का जो तरीक़ाकार होता है उसको अपनाया जाता है। उसकी हिफाजत के लिए जो शेल्फ़ के अंदर आप उसको किस तरह से महफूज करते हैं, उनके बुक स्टैंड रखे जाते हैं, किताबों की तादाद को मुनासिब रखा जाता है, ठोक के या ठोंस के नहीं रखा जा सकता। तो ये स्टोरेज के हल के लिए हम इसको प्रिजर्व करते हैं। डिजिटल प्रिजर्वेशन होती है, आजकल डिजिटल मटेरियल है तो उसको प्रिजर्व करने के लिए भी बहुत सारे तरीके होते हैं। डिजिटल जो मजमूए होते हैं या ज़ख़ीरे होते हैं उनके लिए प्रिजर्वेशन जो होता है वो डाटा उसकी वो आने वाली फ्यूचर के लिए या आने वाले वक्त के लिए उसको महफूज रखना, बरकरार रखना, उसके फ़ाइल फार्मेट्स हैं या जदीद आए रोज़ से टेक्नोलॉजी बदलती रहती है तो उसको जदीद से जदीद तर रखना, और डाटे के जो डाटा होता है उसको नुकसान से बचाने के लिए मुख्तलिफ जो है ऑप्शन हैं उनको मद्देनज़र रखना या उनके ऊपर अमल करना ताकि डाटा जो है वो ज़ाया ना हो सके। तो इसको हम डिजिटल प्रिजर्वेशन कहते हैं कि ऑनलाइन जितना भी मटेरियल है उसको हम महफूज करने के लिए जो कोशिश करते हैं तो उसको हम डिजिटल प्रिजर्वेशन कहेंगे। इसके बाद इसके हम एहतियाती जो है देखभाल, एहतियाती तदाबीर जो होती है उसके अंदर वो भी शामिल होती हैं। तो लाइब्रेरी अमला जो होता है या लाइब्रेरियों का जो अमला होता है या स्टाफ होता है वो सार्फिन को मवाद यानी कि उन तक जब मवाद पहुंचना है तो उनको कोशिश करते हैं कि वो उनको पहले गाइड कर दें कि किताब को फाड़ना नहीं है, इसके ऊपर कोई निशान नहीं लगाना, इसके ऊपर मार्कर या पेन या
کوئی اور کلر یوز نہیں کرنا، اس کے اندر کوئی چیز موٹی نہیں رکھنی تاکہ کتاب فولڈ ہو تو وہ پھٹ جائے. تو یہ مختلف چیزیں ہوتی ہیں. یہ اپنے قارئین یا یوزر کو ہم بتاتے ہیں کہ مناسب طریقے سے کتاب کو ہینڈلنگ کرنے کے بارے میں آگاہ کرنا، تاکہ کتاب جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پھٹنے سے یا خراب ہونے سے پہلے ہی اس کو محفوظ کیا جا سکے. تو اس کو کہتے ہیں احتیاطی جو ہے وہ دیکھ بھال کرنا کسی بھی کتاب کی. یہ تو ہو گیا لائبریری پرزرویشن. تو اب آتے ہیں ہم لائبریری کنزرویشن کی طرف کہ کنزرویشن کیا ہوتا ہے. اچھا، کنزرویشن جو ہوتا ہے وہ ایک کتاب جب خراب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد کا عمل ہے کہ اس کو ریسٹور کیسے کیا جاتا ہے. پرزرویشن ہے کہ ہم نے کتاب خراب ہونے سے پہلے کے لیے یا پہلے جو عملی اقدامات اٹھانے ہیں وہ اٹھا لینے ہیں. جب کتاب ان اقدامات پریزرو کرنے کے بعد بھی خراب ہو جاتی ہے تو پھر ہم اس کو کنزرویشن کے زمرے میں لاتے ہیں کہ ایک کتاب خراب ہو گئی تو اس کو ہم نے ریسٹور کیسے کرنا ہے. اس کی ڈیفائن یا ڈیفینیشن اس کی کچھ اس طرح سے ہوگی کہ لائبریریوں میں کنزرویشن کا مطلب ہے کہ لائبریری کے مواد کی جو خراب ہو چکا ہے اس کی بحالی اور اس کی مرمت کے لیے کچھ ایسے کام کرنا جو پہلے ہی نقصان جن کتابوں کو پہنچ چکا ہے یا مزید خرابی کا خطرہ ہے یا وہ خطرے سے دوچار ہیں تو ان کو اس چیز سے بچانا کہ وہ مزید سے مزید خراب نہ ہو. اس کا مقصد ان اشیاء کو مستحکم کرنا اور جہاں تک ممکن ہو سکے لائبریری کا جو مواد ہوتا ہے انہیں استعمال کے قابل حالت میں واپس لانا جو ہے یہ لائبریری کنزرویشن کہلاتا ہے. تو ہم اس کی تعریف اس طرح سے کرتے ہیں. اچھا، کنزرویشن کے مختلف طریقے کار ہیں یا مختلف جو وہ میتھڈز ہوتے ہیں جن کی بنیاد پہ ہم اس کو کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا جو جسمانی فزیکل جو اس کی ہوتی ہے ریپیئرنگ ہوتی ہے وہ ضرور ہوتی ہے. اس میں پھٹی ہوئی جو کتابیں ہوتی ہیں جن کی صفحات پھٹ جاتے ہیں، صفحات کی مرمت کی جاتی ہے، کتابوں کی دوبارہ جلد بندی کی جاتی ہے، یا جن کی سیاہی خراب ہو جاتی ہے، سیاہی پھیل جاتی ہے پانی کی وجہ سے یا کسی اور چیز کے اوپر گرنے کی وجہ سے، تو اس صفحے کو وہاں پہ نکال کے یا اس کی جگہ پہ نیا پرنٹ کر کے اس کے اوپر لگا دینا یہ شامل ہو سکتا ہے. کنزرویٹرز جو ہوتے ہیں ایسی خصوصی تکنیکوں اور مواد کا استعمال کرتے ہیں جو کہ خراب یا پھٹی ہوئی کتاب کو واپس جو ہے وہ قابل ریڈ بنانا ہے، تاکہ مستقبل میں جو ہے وہ آپ ہمارے جو کنزرویٹر ہوتے ہیں انہیں ضرورت پڑنے پر تبدیل کر سکیں، وہ کتاب جو ہے وہ اپنی اصل حالت میں واپس آ سکے اور وہ پڑھنے کے لیے جو ہے وہ استعمال ہو سکے. یہ تو ہوتی ہے اس کی فزیکل جو ہے آپ کنزرویشن کرتے ہیں. اس کے بعد کیمیائی جو ہوتا ہے وہ بھی علاج ہوتا ہے. کچھ مواد کو تیزابیت والے کاغذ کو غیر مؤثر کرنے سے یا سیاہی اور روغن کو مستحکم کرنے کے لیے مختلف کیمیائی جو ہے وہ کرتے ہیں، جیسے جس کا ایک اہم مثال ہے فیومیگیشن چیمبر کی ہے. فیومیگیشن چیمبر کے اندر جیسے ہم کتابوں کو اگر کوئی دیمک لگ رہی، کیڑا لگ رہا ہے تو اس کو ہم محفوظ کرنے کے لیے کیمیائی عمل سے گزارتے ہیں، تو فرنیل کی گولیاں یوز کی جاتی ہیں. یہ لائبریری کے اندر ویسے بھی اس کو جو ہے وہ پرزرویشن کے اندر جا کے بھی رکھنا چاہیے، لیکن بعد میں ہم اس کو کرتے ہیں. تو یہ اس کا کیمیائی علاج ہوتا ہے. جو کتابیں خراب ہو جائیں یا بالکل ہی وہ ان کی خستہ حالت ہو جائے تو اس کو کیمیائی طریقوں سے بھی، یا بعض اوقات ایسے پیجز ہوتے ہیں جن کی سیاہی نمی لگنے سے وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہے تو ان کے اوپر ایسے سپرے کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ جو سیاہی پھیل رہی ہے وہ پھیلے نہ، وہاں پہ ہی وہ رک جائے. اس کے بعد ڈیجیٹائزیشن ہے کہ بعض آن لائن جو مٹیریل ہوتا ہے اگرچہ یہ بھی ایک قسم کی پرزرویشن ہی ہے، لیکن ڈیجیٹائزیشن جو ہے وہ کنزرویشن حکمت عملی کا ایک حصہ ہو سکتی ہے. مختلف نازک جو مٹیریل ہوتا ہے یا اصل مواد کو ہینڈل کرنے کی ایک لائبریرین کو یا کنزرویٹر جو ہوتا ہے اس کو وہ ضرورت ہوتی ہے، اس کو وہ زیادہ یا کم کر سکتا ہے، جس سے ان کی جو ڈیجیٹل مٹیریل ہے اس کی لائف میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو یہ بھی ڈیجیٹائزیشن کی جو کنزرویشن ہے وہ بھی انتہائی ضروری ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو اس کے کسٹم ہاؤسنگ کی ہے کہ خاص طور پہ ایسا لائبریری کا مٹیریل جو ہے کہ جس کا وہ نازک یا منفرد اشیاء کے لیے حسب ضرورت جو ہم ڈھانچے لاتے ہیں لائبریریوں کے اندر، یا سپورٹس کا جو وہ چیزیں پڑی ہوتی ہیں ان کو کنزرویشن کے عمل کا
جو ہے وہ ایک لازمی حصہ ہونا چاہیے، اور وہ ان کو محفوظ کرنے کے لیے بھی آپ کو مسلسل کوشش کرتے رہنا چاہیے، تاکہ جو ایسی اشیاء جو سپورٹس کی ہیں یا بچوں کے لیے ایسی کوئی چیزیں ہیں یا کوئی ڈھانچے ہیں تو ان کو بھی مزید جو ہے وہ نقصان سے بچایا جا سکے۔ تو یہ تھا ایک ہمارا جو پریزرویشن اور کنزرویشن کے متعلق بیسک چیزیں۔ اس کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں پورا ایک چارٹ کے اندر آپ کو بتاؤں گا کہ لائبریری کے اندر جو پریزرویشن سے کیا مراد ہے اور کنزرویشن کس کو کہتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں آپ اس کے اندر دیکھیں گے۔ تو یہاں پہ مختصراً میں یہاں پہ یہ اس کو کہتے ہیں کہ کلوز کرتا ہوں۔ تو کلوز کرتا ہوں، کلوز کرنے کا ایک سمپل سا ایک اسی ایک سم الفاظ کے ساتھ کہ پریزرویشن ہوتی ہے کتاب کو خراب ہونے سے پہلے جو آپ عملی کام جتنے بھی کرتے ہیں، جتنی بھی احتیاطی تدابیر کرتے ہیں کہ ہمارا لائبریری کا مواد خراب نہ ہو، تو اس کو ہم پریزرویشن کہتے ہیں۔ کنزرویشن وہ ہوتا ہے کہ جب ایک کتاب خراب ہو جائے، ہماری پریزرو کرنے کے بعد بھی وہ کتاب خراب ہو جاتی ہے، تو اس کو پھر دوبارہ ریپیئر کر کے اصل حالت میں لانا، چاہے وہ بائنڈنگ کی صورت میں ہو یا کیمیائی عمل سے گزر کے وہ آئے، تو اس کو ہم کہتے ہیں کنزرویشن۔ تو یہ ایک سادہ سا جو ہے وہ اس کا فرق ہے، میں نے ڈیٹیل میں آپ کو بتا دیا۔ تو نیکسٹ جو ہے اس کا چارٹ دیکھنا نہ بھولیے گا، تاکہ آپ کو مزید ڈیٹیل کے اندر ایسی انفارمیشن مل سکے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔